سعید احمد رضوی لتاح خود مختار پہاڑی ترقیاتی کونسل کرگل کا ممبر منتخب ہوا ہوں. خدا کو حاضر و ناظر سمجھ کر حلف اٹھاتا ہوں کہ میں ملک کے آئین کے تئیں مکمل پاسداری اور وفاداری برتوں گا. میں ملک کی سالمیت خود مختاری کو برقرار رکھوں گا اور اپنے فرائض منصبی آئین اور قانون کے مطابق انجام دوں گا.